فجر کی نماز کے بعد کی دعا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز فجر میں سلام پھیرتے تو یہ دعا پڑھتے، اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا. ترجمہ: اے اللہ، میں تجھ سے نفع بخش علم، پاکیزہ روزی اور مقبول عمل کا سوال کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ، میں نافع علم، پاکیزہ رزق اور مقبول عمل کرنے والا بنا دیں.